अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, गुज़िश्ता 3-4 महीने से सिंस लास्ट December we have been talking about the capital market, its performance, going forward the performance of capital market in 2021. And after discussing the capital market with the brokers, we started speaking with the mutual funds, and now we have started talking to the intellects which relate to the commerce and industry. Federation of Pakistan Chamber and Commerce has a salient and a key role in the economy to play. मियाँ जाहिद हुसैन साहब इज़ वन ऑफ द की इंडस्ट्रियलिस्ट जिन्होंने फेडरेशन के लिए भी अपनी खिदमत अंजाम दी हैं। पाकिस्तान इंटेलेक्चुअल बिजनेस फोरम को चेयर भी करते हैं। ऑल कराची इंडस्ट्रियल अलायंस को भी वो चेयर करते हैं। एंड ही हैपन्स टू बी अ नोन पर्सनैलिटी in the industry and commerce. We decided not to speak with him and gain an overview of as to what economy is doing, how PTI government is doing, because आधी term हो चुकी है। PTI government either now needs to pull its socks or need to face the music. Zahid साहब, welcome to the show and अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जाहिद साहब, ये 2.5 साल में हमने एक नया फिनोमेना देखा है। वन क्राइसिस आफ्टर अनदर, फूड की इनसिक्योरिटी, एग्रीकल्चरल मुल्क होने के बावजूद कौन सी चीज़ें, दालें कनाडा से खाते हैं, कुछ दालें हम ऑस्ट्रेलिया की भी खाते हैं, चीनी बग़ैर इंपोर्ट किए हमारा गुजारा नहीं होता, गंदम, आटा, चावल एग्रीकल्चरल मुल्क होते हुए क्या वजह है कि पीटीआई की गवर्नमेंट मास्टर ऑफ क्राइसिस क्रिएटर्स दिखती है, हालांकि पीटीआई की गवर्नमेंट में जिस तरह के इंटेलेक्ट्स हैं, पीटीआई की गवर्नमेंट को बड़ी ग्रिप होनी चाहिए थी इकॉनमी पे। हमें नज़र आ रहा है कि मैन्युफैक्चरिंग इकॉनमी ख़ात्मे की तरफ जा रही है, अब ट्रेडिंग इकॉनमी के मॉडल पे जा रहे हैं। सिवाय सट्टा ट्रेडिंग और इंपोर्ट लेड इकॉनमी, कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन के अलावा मईशत में कुछ नहीं दिखता। आपको क्या वजह नज़र आती है? एंड गोइंग फॉरवर्ड आपको क्या लगता है कि 2.5 साल गवर्नमेंट अगर सस्टेन करेगी तो वो कैसे सस्टेन करेगी? देखें जी, बात यह है कि पीटीआई की गवर्नमेंट को अब तकरीबन 2.5-3 साल हो गए और इसमें गंदम, चीनी और आपने ये देखा दालों का बहरान, और ये कोई ना कोई बहरान जो है फूड आइटम्स के हवाले से चलता रहता है। और फिर इसी दौरान में आपने देखा कि इनकी कीमतें भी आलमोस्ट डबल हो गई हैं। तो इसमें एक तो पॉलिसी का फैक्टर है कि इसमें जो पीटीआई की गवर्नमेंट है, इन्होंने प्रॉपर इसमें एग्रीकल्चर को सही जो फोकस होना चाहिए था उस पर वो फोकस नहीं किया, उसको तरजीह नहीं दी, क्योंकि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, लेकिन उसके बावजूद हमारे यहाँ ये तकरीबन अभी हर चीज़ की शॉर्टेज हो रही है। और अभी हम ज़राई मुल्क की बजाय अभी हमारा जो सारा फोकस है वो सारा इंपोर्ट है, जबकि हम कुछ अर्सा पहले तक इस सारी चीज़ों में खुद कफ़ील थे, फूड आइटम्स में। अब बात यह है कि इसमें ज़ाहिर है, जैसे आपने कहा कि इसमें हमें तो इसमें इंपोर्ट के ऊपर भी खासा दर मुबादला खर्च करना पड़ता है। फिर महंगाई और बेरोज़गारी जो है मेनली वो होर्डिंग की वजह से है, इसलिए कि जो मार्केट सोर्सेज हैं उन्हें जब इस चीज़ का इल्म होता है कि जी ये इस चीज़ की इतनी मिकदार मुल्क में मौजूद है और इतनी इसमें शॉर्टेज आने वाली है, तो उसके नतीजे में फिर कुछ लोग जो हैं उसको होर्डिंग कर लेते हैं। तो गवर्नमेंट इसको प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पा रही कि ये चीज़ें हमारे पास जो है कितनी रिक्वायरमेंट है, कितनी हमारे पास प्रोडक्शन है, कितने स्टॉक में है, तो हमें कितनी इंपोर्ट करनी होगी। तो बहरहाल ये एक तो अपनी पैदावार हमारी इन सारी चीज़ों की गिर रही है, दूसरी तरफ इंपोर्ट के भी हम सही और बर वक्त तखमीने नहीं लगा पा रहे हैं, जिसकी वजह से फिर ये सारी जो मैं समझता हूँ कि मिस गवर्नेंस है कि इन चीज़ों को गवर्नमेंट प्रॉपरली हैंडल नहीं कर पा रही। तो इसमें ज़ाहिर है कि लोगों को इसमें बेरोज़गारी भी हो रही है, लोगों को महंगाई का सामना भी करना पड़ रहा है, और गवर्नमेंट के लिए भी ये कोई अच्छा नाम इसमें अर्न नहीं हो रहा। Zaid sir, textile sector is not an unknown area to you. टेक्सटाइल सेक्टर में चीज़ें कैसे ठीक हो सकती हैं? वी नो कि भाई कॉटन जितनी जगह पे क्रॉप होती थी वो अब एरिया कम से कम होता चला जा रहा है। नाउ फोकस इज़ ऑन शुगर केन। सो बिकॉज दिस इज़ योर पर्टिकुलर एरिया, वी वुड वांट यू कि इस सेक्टर को कैसे रिजुविनेट किया जा सकता है?
प्लीज़। देखें जी, टेक्सटाइल सेक्टर में कोई इनकलाब तो बर्पा नहीं हुआ, लेकिन ये कि हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो तकरीबन थोड़ी सी बढ़ी हैं। दिसंबर में तकरीबन कोई 14% बढ़ी हैं पिछले साल के मुकाबले में। और अगर हम सिर्फ टेक्सटाइल को देखते हैं तो इस साल हमारी जो फरवरी में टेक्सटाइल है वो 3.4% पिछले साल फरवरी के मुकाबले में कम हुई है। और ओवरऑल एक्सपोर्ट्स जो है हमारी कोई 4.4% पिछले साल फरवरी के मुकाबले में कम हुई हैं। तो जहाँ तक इसमें एक्सपोर्ट्स में या टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में कोई इसमें इनकलाब लाने का ताल्लुक है, आई डोंट थिंक देयर इज़ एनी सॉर्ट ऑफ रेवोल्यूशन इन दिस फील्ड एज वेल। इसमें बात यह है कि स्पिल्ड ओवर ऑर्डर हमारे पास आते हैं। हमारे बांग्लादेश में चूँकि इसमें कोविड से ज़्यादा इफेक्टेड था, फिर इसी तरीके से इंडिया बहुत इफेक्टेड था, चाइना इफेक्टेड था, तो वो कुछ ऑर्डर हमारे पास यकीनन आए और वो फिर हमने उसमें जो सप्लाई की तो उसमें थोड़ा बहुत इजाफा ज़रूर हमारी एक्सपोर्ट्स में हुआ है या हमने सस्टेन कर लिया। एज़ फार एज़ गवर्नमेंट इज़ कंसर्न, गवर्नमेंट ने इसमें कुछ एक दो इकदाम ज़रूर अच्छे किए हैं। जैसे कि इसमें स्टेट बैंक ने इसमें जो टर्फ नामी स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई, उसकी वजह से लोगों को सस्ते रेट के ऊपर कर्ज़े मिले। इसी तरीके से कुछ लोन की पेमेंट्स जो हैं इंस्टॉलमेंट्स और मार्कअप वो स्टेट बैंक ने डेफर किए। फिर गवर्नमेंट ने एक हमारा दरीना मुतालबा था कि एक्सपोर्टर्स के लिए बिजली और गैस की कीमतें जो हैं उनको एक सतह पे फ्रीज़ किया जाए ताकि हम कॉम्पिटिटिव हो सकें हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं। तो वो भी गवर्नमेंट ने थोड़ा बहुत उसमें भी जो कीमतें हैं उनको भी ठीक रैशनलाइज किया। लेकिन इवन देन अभी भी हमारा जो मार्कअप रेट है, although that has been brought down from 13.25% to 7%, but it further needs to be decreased to 5%. तो इसमें ज़रूरत है मज़ीद इसमें कम करने की। इसी तरीके से हमें बिजली और गैस को ठीक करने की ज़रूरत है, कीमतें भी ठीक करने की ज़रूरत है, फिर उनकी सप्लाई भी ठीक करने की ज़रूरत है। अभी गैस के मामले में भी एक बहुत बड़ी एक मिसमैनेजमेंट या मिस गवर्नेंस भी सामने आई है कि इंडस्ट्रीज़ को यकायक कहा गया कि जी आपकी हम गैस डिस्कनेक्ट करने जा रहे हैं और आपको बिजली पे स्विच होना होगा। तो इस तरह के इक़दाम आप करें, ज़रूर करें, लेकिन ये कि उसमें इस तरीके से एब्रप्टली लोगों को परेशान करना और उसकी वजह से एक्सपोर्ट पे यकीनन जब पीस ऑफ माइंड नहीं होगा तो उसमें एक्सपोर्ट पे ज़रूर असर पड़ता है। तो इस तरह के इक़दाम जो किए जा रहे हैं वो आई डोंट थिंक कोई एक्सपोर्ट के लिए कोई फेवरेबल होंगे। देखिए, जाहिद साहब ने हमें बताया कि बांग्लादेश और बहुत सारे वो ममालिक जो हमसे कम्पीट करते हैं, बिकॉज कोविड के क्राइसिस की वजह से उनके पास ऑर्डर्स गए और उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा ऑर्डर चले गए। कुछ मुल्क बिल्कुल ही बंद हो गए थे तो उनके ऑर्डर हमारे पास आए। सो बिकॉज ऑफ स्पिल ओवर इट वाज एन अपॉर्चुनिटी, जिसकी वजह से हमारे टेक्सटाइल सेक्टर ने अच्छा परफॉर्म किया। दिस वाज एन अपॉर्चुनिटी। हमें ये देखना है कि 1992 के कप की तरह कि टम्बकटू हार जाए और फलां मुल्क जीत जाए और फिर हमारा नंबर लग जाए। इस दफ़ा भी जो इकॉनमी ने अच्छा परफॉर्म किया, इट इज़ बिकॉज ऑफ दी स्पिल ओवर इम्पैक्ट, स्पिल ओवर ऑर्डर्स हमारे मुल्क में आए। क्या हम दुनिया से यही एक्सपेक्ट करते रहेंगे, दुआ करते रहेंगे कि दुनिया में क्राइसिस रहे, बुरी सिचुएशन रहे तो हमें चांसेस मिले? सो दिस इज़ वन पॉइंट। द अदर पॉइंट दैट ही mentioned was about the गैस की एब्रप्ट बंदिश। गवर्नमेंट ऑल्दो कह के रखती है कि अक्टूबर से दिसंबर तक गैस अनअवेलेबल होगी, बट ट्रांसमिशन लाइन पे भी गवर्नमेंट को इनफैक्ट काम करना चाहिए। सिर्फ ऑर्डर पास करने से मामला ठीक नहीं होते। जाहिद साहब, आगे गोइंग फॉरवर्ड मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें कि कॉटन का 14% रकबा जिस ज़मीन पे काश्त होता था, अब वो शुगर कैन वाले ले गए हैं, जहाँ पे हमें पता है कि 54 रुपये से 120 रुपये तक चीनी की प्राइसेस गई हैं। इसमें दबा के सट्टा होता है, दबा के गेम होते हैं कि चीनी एक रूट से जाती है और वो इंडिया दुबई का चक्कर काट के दोबारा 54 रुपये से 124 रुपये की कौम को मैसर होती है। व्हाट इज़ योर टेक ऑन दिस? देखें, पाकिस्तान में जो 14% रकबा हमारा कॉटन का जो फील्ड था वो कम हुआ और वो गन्ने की तरफ चला गया। अब हमारे यहाँ जो 16.5 मिलियन बेल्स का टारगेट था कॉटन ग्रोइंग का, वो अचीव नहीं हुआ और उसके बजाय हमारा जो इस साल अचीव हुआ है वो कोई 5.5 मिलियन बेल्स अचीव हुई हैं। तो ऑलमोस्ट 1/3 हमारा टारगेट अचीव हुआ है कॉटन का। ये एक बहुत ही, मैं समझता हूँ कि एक ख़राब सूरत हाल है और उसकी वजह से हमें तकरीबन कोई $6 अरब की कॉटन इंपोर्ट करनी पड़ेगी। और एक तरफ हमें ज़र मुबादला की वैसी किल्लत है, ऊपर से हम कॉटन इंपोर्ट करेंगे। अच्छा, अब इसकी बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी वजह एक तो खैर रकबा जो है वो हमने गन्ने में चला गया क्योंकि गन्ने में इंसेंटिव ज़्यादा थे।
چینی میں انسینٹیو تھے، لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ ہمارے یہاں پیسٹیسائڈ کے ایشوز ہیں، ہمارے یہاں پانی کے ایشوز ہیں، ہمارے یہاں کھاد کے ایشوز ہیں. تو یہ چیزیں بھی جو آتی ہیں یہ میرا خیال ہے گورننس میں آتی ہیں، مینجمنٹ میں آتی ہیں. اگر یہ چیزیں پراپرلی مینیج کر لی جاتی ہیں اور کاٹن گروور کو اگر بر وقت یہ ساری چیزیں اچھی کوالٹی میں پرووائڈ کر دی جاتی ہیں اور ایک پراپر پالیسی ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کاٹن میں ہمیں گروئنگ میں اتنا بڑا سیٹ بیک نہیں ہوتا، جو کہ اب ہماری جو انڈسٹری ہے، جو ٹیکسٹائل ریلیٹڈ انڈسٹری ہے، اس کو یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے، کیونکہ کاٹن ان کا را مٹیریل ہے، اس کی وجہ سے دھاگے کی شارٹیج ہو رہی ہے اور اس کی وجہ سے پھر آگے جو ان کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اگر ہم بر وقت ان چیزوں کو مینیج کریں تو پرائم منسٹر کوشش تو بہت کر رہے ہیں، ماننا پڑتا ہے کہ جس طریقے سے وہ ایفرٹس کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں ظاہر ہے کہ جو نیچے جن لوگوں نے چیزوں کو مینیج کرنا ہوتا ہے تو اس میں وہ لوگ بر وقت ان چیزوں کو اگر مینیج کریں تو ٹھیک ہوگا. پھر اس میں ایک اور بات بھی ہے، اس میں کاٹن گروئنگ کے علاوہ جو ہماری ٹیکسٹائل پالیسی ہے وہ 3 سال سے اس میں ابنڈنٹ پڑی ہوئی ہے، اس کے لیے انتظار ہو رہا ہے، مگر ابھی تک وہ پالیسی بھی انلیش نہیں ہو سکی. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بر وقت اگر اقدامات کیے جائیں اور بیٹر مینجمنٹ کی جائے تو یہ چیزیں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ ہر وقت ان چیزوں کو حل کیا جا سکتا ہے. ظاہر صاحب مجھے یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے. ناظرین پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک شارٹ بریک کو، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں زاہد صاحب نے کافی چیزوں کی نشاندہی کی، اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز انہوں نے بتائی دیٹ واز ان دی رپلائی ٹو آور لاسٹ کویسچن آف دا پریویس سیگمنٹ، کہ جس میں بات چیت ہو رہی تھی اس گورنمنٹ کی پرفارمنس کی، اور جس میں انہوں نے کائنڈ آف شکوہ کیا کہ عمران خان صاحب محنت تو بہت کرتے ہیں مگر جو ان کی ٹیم ہے ایکچولی اس کو پرفارم کرنا ہے. یہ وہی والا کیس ہے کہ ایک آدمی ٹاپ پر اچھا سے اچھا بیٹھا ہوا ہو، لیکن اگر اس کے پاس ٹیم اچھی نہیں ہے، اچھے پرفارمر نہیں ہے. ایکچولی عمران خان's job is to have the right person on the right place. So coming to this topic کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کاٹن کی پرفارمنس کی اگر بات کی جائے تو گورنمنٹ کے پاس ایک بیسٹ آف دا بیسٹ پرسن فخر امام صاحب کی صورت میں موجود ہے. اگر اس پرٹیکولر سیکٹر کی پرفارمنس دیکھیں، کاٹن سیکٹر میں کیا ہو رہا ہے، ٹیکسٹائل پالیسی کے لیے آپ نے خود بتایا کہ 3 سال سے خیر سے انتظار ہی ہو رہا ہے، اور وہ پالیسی آ رہی ہے اور خیر سے ابھی تک نہیں آئی. اس میں ذمہ دار فخر امام ہے تو ان سے بات کرنی چاہیے، ان کو بہت سارے راستے دکھائے جا سکتے ہیں، دروازہ بھی ایک راستہ ہے. اگر فخر امام کو ایشوز نہیں ہیں اور فخر امام کی کمپٹنس پہ تو کوئی سوال کر ہی نہیں سکتا، بٹ گورننس کے ایشوز ہیں، ان کو بیوروکریسی سپورٹ نہیں کر رہی، ان کو سسٹم نہیں سپورٹ کر رہا. تو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو پاکستان کی ترقی کو یا پی ٹی آئی کو انفیکٹ جو آخری چانس ہے وہ اس کا چانس جو ہے وہ ضائع کرانا چاہتے ہیں. سو زاہد صاحب اب میں یہ چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے لیے یہ بتائیں کہ ٹیکسٹائل سیکٹر، یو نو دس سیگمنٹ آف دا اکانومی، سیکٹر آف دا اکانومی ویری ویل. ٹیکسٹائل سیکٹر میں لانگ اینڈ سسٹین ڈیولپمنٹ کے لیے کوئی حکمت عملی گورنمنٹ کی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ ٹیکسٹائل سیکٹر میں یہ کب تک اکانومی اس طریقے سے چلے گی کہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں جو ایکسپورٹ کے نمبرز ہیں وہ بہتر ہوں گے تو بیکاز کہ بنگلہ دیش میں مسائل ہو گئے تو آپ کو آرڈر مل گئے، کاٹن آپ کا را گڈ ہے وہ آپ 6-7 ارب ڈالر کا امپورٹ کر، مطلب کائنڈ آف شرم کی بات ہے. سو اے پرسن لائک فخر امام بینگ ایٹ دا ہیلم اینڈ ڈسپائٹ دیٹ یہ سچویشن ہو کہ آج ٹیکسٹائل سیکٹر کو چیلنجز کا سامنا ہے، آپ کے خیال میں آپ کا اس پہ کیا بھی ہوا؟ دیکھیں، فخر امام صاحب انتہائی قابل اور پڑھے لکھے انسان ہیں، اور وہ اپنی فیلڈ جو ان کے پاس جو وزارت ہے وہ اس میں بڑے ماہر بھی ہیں، کمپیٹنٹ ہیں. ہماری ان کے ساتھ بات چیت ہوتی رہتی ہے. ابھی ایک سیمینار بھی ہمارا اور ان کا مشترکہ طور پہ ہوا تھا کاٹن گروئنگ کے اوپر، اور اس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئی تھی. تو وہ ان ساری چیزوں کو سمجھتے ہیں، لیکن سمجھنے کے باوجود پھر اگر ان چیزوں کو حل نہیں کر پا رہے ہیں، اگر وہ کاٹن گروئنگ کے لیے رقبہ نہیں پراپر کر پا رہے ہیں، اس کے لیے وہ اگر بیج نہیں دے پا رہے ہیں، پیسٹیسائڈ نہیں دے پا رہے ہیں، اور اس طرح کے بہت سارے جو اس میں مسائل ہیں، اگر ان کو پراپر وہ حل نہیں کر پا رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے قابل آدمی تو شاید ہمیں اس منسٹری کے لیے نہیں ملے گا. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ پرائم منسٹر بھی ان چیزوں کو دیکھیں.
اور فخر امام صاحب کی جو تجاویز ہیں یا جو سفارشات ہیں اس میں ان کو فری ہینڈ دیا جانا چاہیے تاکہ وہ اپنی فیلڈ میں یا اپنی وزارت میں یہ سارے کام کر سکیں، اور اس کا اگر کریں گے تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ان میں اتنی کیپیسٹی ہے کہ یہ ساری چیزیں وہ ریزالو کر سکتے ہیں۔ ظاہر صاحب، گردشی قرضے، سرکولر ڈیٹ پاکستان کی معیشت کو ایکچولی ہولڈ کر رہے ہیں، اس کی گروتھ کو روک رہے ہیں، اور اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان میں المسائل اگر کوئی چیز ہے تو دیٹ از سرکولر ڈیٹ۔ اب ٹریلینس میں یہ نمبرز جا رہے ہیں۔ اب پاور سیکٹر میں جو گیس کا سرکولر ڈیٹ ہے وہ بھی سر اٹھا رہا ہے۔ سو اگر گورنمنٹ کو سسٹینڈ بنیادوں پر مہنگائی کا مقابلہ کرنا ہے، لوگوں کو ریلیف دینا ہے، تو سرکولر ڈیٹ کے مسئلے کو ایکچولی ایڈریس کرنا ہوگا۔ واٹ از یور ٹیک آن دس؟ واٹ از یور پروپوزل آن دس؟ دیکھیں جی، سرکولر ڈیٹ جو ہے یہ تقریباً اب کوئی 2200 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے، اور اس میں بنیادی وجہ جو ہے اس میں گورنمنٹ کو بہت ساری چیزوں میں کاسٹ زیادہ پڑتی ہے بجلی کی، اور گورنمنٹ سستی قیمت پہ بیچتی ہے۔ اچھا، وہ کاسٹ زیادہ کیوں پڑتی ہے اور سستی پہ کیوں بیچتے ہیں؟ اس میں تقریباً 200 ارب روپے کی بجلی کی چوری ہے، 200 ارب روپے کے بجلی کے لائن لاسز ہیں، ٹرانسمیشن سسٹم، ڈسٹریبیوشن سسٹم ہمارا ٹھیک نہیں ہے، ہماری جو ڈسکوز ہیں ان کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، وہاں پہ پلفریج ہے، پھر نان پیمنٹ آف بلز بھی ہے۔ تو یہ سارے مسائل جو ہیں اس کی وجہ سے پھر یہ جو گردشی قرضے ہیں یہ سارے پائل اپ ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے اس کے لیے، پھر اگین وہی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک اچھی مینجمنٹ ڈیمانڈ کرتی ہیں۔ تو اچھی اگر آپ مینجمنٹ کریں گے، اس میں پلفریج نہیں ہوگی، اس میں نااہلی نہیں ہوگی، چوری چکاری نہیں ہوگی، تو یہ چیزیں بھی کنٹرول کی جا سکتی ہیں، اور ان چیزوں کو اگر ہم کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 3 روپے پر یونٹ بجلی کی قیمت بھی کم کی جا سکتی ہے۔ صرف ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس میں پلفریج اور لائن لاسز جو ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے۔ لیکن ہمیں جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ یہ تقریباً اس میں بجلی کی قیمت بڑھا کر اور 1000 ارب روپیہ جنریٹ کیا جائے گا، اور پھر اس سے یہ گردشی قرضے پے کیے جائیں گے۔ تو جب آپ بجلی کی قیمت بڑھائیں گے تو یقیناً اس سے پھر انفلیشن بھی بڑھے گا، پھر غریب آدمی کے لیے مسائل ہوں گے، ایکسپورٹر کے لیے ایشوز ہوں گے، انڈسٹری کے لیے ایشوز ہوں گے، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھے گی۔ تو یہ ایک ایسا وشے سرکل ہے کہ آپ اس سے نکل نہیں سکتے جب تک آپ ایک کی ٹوپی دوسرے کے سر، دوسرے کی تیسرے کے سر، آپ سلسلہ جب تک کرتے رہیں گے تو یہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو شعبہ جتنا کام کر رہا ہے، جس طرح کا کام کر رہا ہے، اس کو وہیں اس کو دیکھا جائے اور وہیں اس کی اصلاحات کی جائیں، وہیں اس کو ٹھیک کیا جائے، اور اس کی بجلی کی جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے اس کو بھی دوسرے ممالک میں ان کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کیا ہے، الیکٹریسٹی کی کاسٹ آف پروڈکشن کیا ہے، تو وہ کاسٹ آف پروڈکشن جو دوسرے ممالک میں آ رہی ہے وہی ہماری بھی آنی چاہیے، کیونکہ فیول وہ بھی امپورٹ کرتے ہیں، فیول ہم بھی امپورٹ کرتے ہیں۔ تو لہٰذا کاسٹ آف پروڈکشن جو الیکٹریسٹی کی ہے اس کو بھی دوسرے ممالک کے ساتھ کمپٹیٹیو ہمیں رکھنا چاہیے، اور اس میں اگر ہماری کاسٹ زیادہ آ رہی ہے تو اس چیز کو بھی ہمیں ہینڈل کرنا چاہیے۔ تو تب یہ چیزیں جو ہیں ایک انٹرنیشنل جو مارکیٹ ہے یا انٹرنیشنل پلیئر کے طور پہ ہم مارکیٹ میں ایمرج کر سکیں گے۔ سائی صاحب نے صحیح فرمایا کہ ہمیں زمین پر پاؤں رکھنے چاہیے، ہمیں خبر ہونی چاہیے کہ ہم انڈیا سے کمپیریزن کے لیے صرف انڈیا کے دفاعی ساز و سامان، جہازوں اور لڑائی کے ساز و سامان کو دیکھتے ہیں۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ انڈیا کی معیشت اچھی پرفارم کیوں کر رہی ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ بنگلہ دیش میں جو الیکٹریسٹی کے چارجز ہیں انڈسٹریلسٹ کے لیے وہ کس طرح کے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ چائنا ساری دنیا میں اس ریجن میں جہاں جہاں پانی ہے چائنا وہاں پہ پاور جنریشن کے سسٹمز لگا رہا ہے۔ ہم پانی سمندر میں پھینکنا پریفر کرتے ہیں بیکاز ہمیں انڈسٹری کو شاید سستا نہیں کرنا، ہمیں عوام کو شاید سستی چیزیں فراہم کرنا ہماری پرائرٹی نہیں ہے، ہماری لسٹ میں نہیں ہے۔ سو انڈرسٹوڈ آل دیز فیکٹس، زاہد صاحب، آخر میں اگر آپ کوئی حکومت وقت کو، عمران خان کو کوئی میسیج دینا چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم حاضر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جی گورنمنٹ کو ایک جو سیاسی اس وقت بے یقینی کی کیفیت ہے اس سے نکلنا چاہیے، اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں مل کے ایک جو سیاسی افراتفری ہے اس سے نکلیں، اور ملک میں ایک اسٹیبلٹی آنی چاہیے۔ اور جب تک یہ انسرٹنٹی ہوگی اور اسٹیبلٹی نہیں ہوگی، کیونکہ اب ان کے 3 سال ہو گئے ہیں، اب 2 سال رہ گئے، تو اس میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بلکہ پولیٹیکل سٹارمنگ میں شاید اور اضافہ ہوگا، کیونکہ آگے آنے والے الیکشن کے لیے لوگ اپنی ری پوزیشننگ کریں گے، تو اس کا بھی بہرحال برا اثر پڑے گا اکانومی کے اوپر،
ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمارے جو پولیٹیکل پلیئر ہیں وہ اکانومی کو اپنا تختہ مشق نہ بنائیں اور جو بھی چیز ہے پولیٹیکل گراؤنڈ میں کریں اور اپنا فوکس جو ہے وہ ڈیلیوری پہ رکھیں اور پبلک کو ایز آؤٹ کریں، پبلک کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ ظاہر صاحب آج کے پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ، اینڈ وی ہوپ کہ آپ آئندہ بھی ہمارے ناظرین کے لیے وقت نکالتے رہیں گے۔ ناظرین، زاہد صاحب happens to be one of the great admirers of this present government, but nowadays he is acting like a critic. ان کی جتنی باتیں ہیں وہ ایک پازیٹیو ویو ہیں فار دا گورنمنٹ ٹو کنسیڈر۔ ان کا کہنا کہ گورنمنٹ نے بیسٹ آف دا بیسٹ پرسن کو لگایا ہوا تو ہے، بٹ کیا ریزن ہے کہ وہ چیزیں ایکسیکیوشن میں نہیں جا رہی، وہ چیزیں ایکسیکیوٹ نہیں کر پا رہا۔ کاغذ پہ پالیسیز کا ہونا الگ چیز ہے اور ان کی ایکسیکیوشن ہونا الگ چیز ہے۔ ہی کائنڈ آف سبسکرائبڈ کہ اپوزیشن کا جو ویو ہے کہ ملک کو مافیاز کے حوالے کر دیا گیا ہے، ہی واز لائک ہی ڈڈ ناٹ کرٹیسائزڈ دس ایسپیکٹ، بٹ ہی سیڈ کہ گورنمنٹ کو گورننس کی چیزوں کو ایڈریس کرنا چاہیے، بیکاز 2.5 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا، 2.25 سال میں دوسری طرح کے مسائل گورنمنٹ کے پاس آئیں گے۔ دوبارہ سے جو پرندے ہیں انہوں نے اپنی ڈائریکشن لینی ہے کہ آگے کس کی گورنمنٹ آئے گی، نمبرنگ سسٹم میں آگے کس کا نمبر ہے، لوگوں کی ری الائنمنٹ ہوں گی۔ سو ہی واز لائک آن اے فرینڈلی نوٹ ہی سیڈ کہ گورنمنٹ نیڈس ٹو انفیکٹ پل اٹ ساکس۔ ہی ایکچولی مینشنڈ کہ کافی ساری جگہوں پر جو صحیح لوگ ہیں ان کی جو کارکردگی ہے وہ اس وجہ سے اپریشیٹ نہیں کی جا سکتی کہ ریزلٹس نہیں آ رہے۔ ہی اگین اینڈ اگین سائٹڈ the case and reference of فخر امام who happens to be best of the best person, but چیزیں ٹیکسٹائل پالیسی نہیں آ رہی۔ سیمینار میں تقریریں ہو جانا اور ایکسیکیوشن نہ ہونا was yet another issue۔ گندم سے لے کر چاول، چینی تک ایگریکلچرل ملک ہونے کے باوجود ان کا امپورٹ ہونا اور ویلیویبل ذرائع مبادلہ کا اس میں جانا جس کی وجہ سے مہنگائی کا ہونا، دیز ور دا آل تھنگس جن کو انہوں نے ایز اے کرٹک ریس کیا۔ بٹ ریممبر ہی ہیپنس ٹو بی ون آف دا گریٹ ایڈمائررز آف دا پریزنٹ گورنمنٹ۔ ناظرین، یہاں پہ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد بات چیت کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ زاہد صاحب نے اپنے گفتگو کے دوران ایک اور اہم مسئلے کی طرف توجہ دلائی، اینڈ دیٹ واز ریلیٹڈ ٹو دا ایشو آف سرکولر ڈیٹ۔ سرکولر ڈیٹ کے بارے میں زاہد صاحب نے بتایا کہ 2200 ارب سے تجاوز کر چکا ہے یہ سرکولر ڈیٹ، اور اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور گورنمنٹ جو ہے وہ اس کے لیے کوئی پرماننٹ سلوشن ابھی تک نہیں لا سکی۔ سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ دو طرح کا ہے ناظرین، ایک ہے پیٹرول ریلیٹڈ سرکولر ڈیٹ اور دوسرا ہے گیس ریلیٹڈ سرکولر ڈیٹ۔ گیس کا جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ 500 ارب سے تجاوز کر چکا ہے، اور اس میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ تو زاہد صاحب سیٹ کہ اگین یہ گورننس کا ہی ایک ایشو ہے، بیکاز بیسٹ آف دا بیسٹ ریسورسز آر ود دا گورنمنٹ، اینڈ یٹ وی سی کہ اس والے مسئلے کے اوپر بھی کوئی نہ بات چیت کرنے کو تیار ہے، نہ کوئی پرانے ایس ای سی کے جو چیئرمین ہیں محمد سلیم، انہوں نے بھی پاور سیکٹر ریلیٹڈ ایک رپورٹ جاری کی اور کافی اچھا کام کیا، مگر اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ باتیں اور محض باتیں ہی۔ سو کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک آف دس سرکولر ڈیٹ، اور جس میں ہمارا خیال ہے کہ اگر دو حصوں میں بات چیت کی جائے تو بڑا اچھا ہے۔ پہلے ہم گیس سیکٹر کا جو سرکولر ڈیٹ ہے اس پہ بات چیت کر لیں، کہ جس کے بارے میں نے بتایا آپ کو کہ 500 ارب سے زیادہ یہ تجاوز کر چکا ہے، اور یہ مسلسل اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ گورنمنٹ پریسائسلی، میں نے پچھلے پروگرام میں بہت چھوٹی سی گفتگو کی تھی جس میں بتایا تھا کہ گورنمنٹ اس کو ڈویڈنڈ دے کے اس مسئلے کو حل کر سکتی ہے، رائٹ ایشو کے ذریعے اس مسئلے کو حل کر سکتی ہے۔ آج تھوڑی سی تفصیل میں اس لیے بات چیت کر لیتے ہیں کہ کچھ صاحبان ہیں جن کا کہنا ہے کہ ان کو یہ چیز تھوڑا سا اور واضح کر کے سمجھائی جانی چاہیے۔ سو جو گیس کا سرکولر ڈیٹ ہے اس میں جو اینٹیٹیز بنتی ہیں وہ ہیں پی پی ایل، او جی ڈی سی، ایس ایس جی سی اینڈ سوئی نارتھ، اور یہ اس میں تھوڑا سا پیچیدہ مسئلہ اس لیے بھی بن جاتا ہے یہ کہ اس میں جو صارفین ہیں ان سے پیسے کلیکٹ کر کے ریسیو کر کے یہ ان گیس کمپنیز کو آگے پیمنٹس کرنی ہوتی ہیں، اور صارفین کی جو لسٹ ہے، طویل فہرست ہے، اس میں صوبائی حکومتیں بھی آ جاتی ہیں، لہٰذا صوبائی حکومتوں کا بھی جو ہے اس میں ایک خاص کردار ہے۔ سو گورنمنٹ
अगर चाहे तो इस चीज़ को सिस्टमेटिक तरीके से हल कर सकती है। गवर्नमेंट ने सलीम साहब की भी एक कमेटी बनाई थी, गवर्नमेंट इसके ऊपर भी, वैसे तो कमेटी बनने के माने यही होते हैं कि आप काम नहीं करना चाहते, मगर इस रीत से भी शायद रिश्ता नाता तोड़ा जा सकता है, इस बात से भी बात छुड़ाई जा सकती है और एक कोई नई मिसाल कायम की जा सकती है कि कोई कमेटी बनी, उसने काम भी किया और उसकी जो रिकमेंडेशंस हैं, सिफारिशात हैं, उस पर अमल हो गया। सो प्रिसाइसली गवर्नमेंट जो है इस चीज़ को अगर होलिस्टिकली देखे तो जो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेज़ हैं, यानी आपका EOBI हो गया, स्टेट लाइफ हो गया, ये 85% होल्ड करते हैं आपके पावर सेक्टर का। पावर एनर्जी एंड पावर सेक्टर जो है उसका 85% गवर्नमेंट के पास है। सो एट अ मैक्रो लेवल इसको समझने में किसी को भी दुश्वारी नहीं होनी चाहिए, अनलेस किसी का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो, या मियाँ जायद वाली बात ही कि माफियाजी जैसे वो कहते हैं, क्रिटिक्स नहीं है बट वो कहते हैं कि हालात बता रहे हैं कि आपकी पुअर गवर्नेंस में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का भी कोई ना कोई किरदार हो सकता है। सो सिंपल 2-2-4 की बात है कि एनर्जी एंड पावर सेक्टर में 85% जो है वो गवर्नमेंट के जो स्टेट ओन्ड इंस्टीट्यूशंस हैं, स्लिक है, EOBI है, अगर इनकी होल्डिंग है, तो अगर गवर्नमेंट डिविडेंड देती है या राइट इशू करती है, तो दोनों सूरतों में अगर कोई बेनिफिशरी है 85%, तो वो गवर्नमेंट है। अब गवर्नमेंट के सर पे मुसीबत आई हुई है सर्कुलर डेट की, कौम परेशान है महंगाई की वजह से, विच इज़ अगेन बिकॉज ऑफ द सर्कुलर डेट। तो गवर्नमेंट अगर इस मसले को हल करती है और इन स्टॉक्स के ऊपर डिविडेंड देती है, तो वो एक पॉकेट से जाकर दोबारा दूसरी पॉकेट से वापस गवर्नमेंट के पास आ रहा है। इसमें किसी पसोपेश की गुंजाइश नहीं है, अनलेस अगेन एंड अगेन आई कीप रिपीटिंग माई सेल्फ कि आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, या फिर अगर आपका एजेंडा कुछ और नहीं है। इसमें किसी को पसोपेश नहीं होना चाहिए, बिकॉज़ ये नंबर्स भी बड़े वाज़े हैं, ये बात भी बड़ी छोटी सी है। गवर्नमेंट को सिर्फ बहुत मसाइल हैं तो गवर्नमेंट एक छोटा सा वर्क ग्रुप बना दे। इसके लिए हमारा फोरम जो है वो अपनी खिदमात पेश कर सकते हैं, हम TOR लिख सकते हैं। इनफैक्ट गवर्नमेंट के लिए जो मोहम्मद सलीम हैं, जो पुराने SEC के चेयरमैन हैं, उनकी भी खिदमात हासिल की जा सकती हैं और इसका कोई प्रैक्टिकल सलूशन जो है उसको जल्द इम्प्लीमेंट करना चाहिए, बिकॉज अगेन जाहिर साहब ने जैसे कहा कि गवर्नमेंट के पास टाइम बहुत कम है। वी होप कि गवर्नमेंट जो है इस बात को कंसिडर करेगा। दूसरी बात जो है बाज़ार में वो एक परेशानी और तशवीश की बाइस है कि फ्यूचर्स में ओपन इंटरेस्ट एंड कंबाइन लिवरेज जो है वो हमने देखा कि 55-58 बिलियन तक चली गई थी, जो कि यकायक कम होकर 37 अरब रुपए पर आ गई है। बाज़ार में इसकी वजह से काफ़ी परेशानी है। जो थोड़े बहुत पढ़े लिखे हैं, यानी तालीम याफ्ता नहीं मगर बाज़ार के पढ़े लिखे हैं, जो बाज़ार के मैकेनिक्स को समझते हैं, बाज़ार के टेंटिकल्स को समझते हैं, बाज़ार को आप कहते रहें कि फंडामेंटल चलाते हैं, फ़लाँ चलाते हैं, जुम्मा खान चलाते हैं, फ़कीर खान, नो, बाज़ार को बाज़ार के मैकेनिक्स चलाते हैं, लिवरेज चलाती है। तो लिवरेज 58 अरब से 37-38 अरब तक जब आई है तो इसके मानी कोई ना कोई संजीदा बात है। एक चीज़ जो बाज़ार में कॉमनली हो रही है वो ये हो रही है कि मार्च के महीने की क्लोजिंग की वजह से बैंक्स जो हैं वो फ्यूचर के रोल ओवर की जो फंडिंग है वो प्रोवाइड नहीं करेंगे। एंड वी नो कि TRG में ये 25% सालाना के रेट तक रोल ओवर हो रहा है और दबा के 12 रुपये से 150 रुपये तक की ये पंपिंग हुई है। MTS की प्राइसेस में और रेडी मार्केट की प्राइसेस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये भी जो पढ़े लिखे लोग हैं, तालीम याफ्ता नहीं, जिनको बाज़ार की समझ है, वो अच्छे तरीके से इसको समझते हैं। सो जस्ट इन केस अगर मार्च के महीने में इस बात को, इस नोशन को, इस क्यास को मान लिया जाए कि बैंक्स जो हैं वो ये 30-40 अरब रुपए नहीं प्रोवाइड करते, तो फिर मंडे से बाज़ार में एक अच्छा वाला जो है वो प्रॉब्लम देखने में आएगा। और मार्च तो का जो महीना है वो तो जाना ही मसाइल की वजह से जाता है, क्राइसिस की वजह से जाता है। वी होप कि इस दफ़ा कोई बाज़ार बड़ा क्राइसिस नहीं देखे, मगर ज़ाहिर है कि हर किसी की नीड होती है, हर ग्रीड इज़ द बेस्ट हंगर। सो वी होप कि इस दफ़ा मार्च में
زیادہ مسائل نہیں ہوں گے. ناظرین پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.